حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، نماز قائم کرو، نیکی کا حکم کرو اور برائی سے روکو۔ علامہ محمود احمد آلوسی مفتی بغداد رحمۃ اللہ علیہ، آپ تفسیر روح المعانی میں حضرت لقمان علیہ السلام کی اس وصیت کی اور اس نصیحت کی شرح کرتے ہوئے آپ ارشاد فرماتے ہیں، اس کی تفسیر کرتے ہوئے، کہ تجھے جو نماز کا حکم کیا گیا یہ اس لیے دیا گیا تاکہ اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر تو اپنی ذات کی تکمیل کر سکے۔ وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ، کہا اس سے مراد یہ ہے تکمیلاً لِغَيْرِ، کا تاکہ تیرے سے غیر، تیری ذات سے باہر جو تیرا معاشرہ ہے، اس پورے کے پورے معاشرے کی تطہیر کی جا سکے، اس معاشرے کو طیب و طاہر کیا جا سکے۔